پہ زیادہ اٹھ جائے گا اور نیچے سے گر جائے گا, نیچے ہو جائے گا. آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ ڈفرینس آف ہائٹ کیا ہوگا, ہائٹ کا ڈفرینس کیا ہوگا, بالکل سینٹر پہ, اے پوائنٹ پہ اور بی پوائنٹ پہ, ایچ نکال کے. پریشر
ڈفرینس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے, کائنیٹک انرجی انکریز ہو رہی ہے, کائنیٹک انرجی انکریز ہو رہی ہے, اور پوٹینشیل انرجی میں اس لیے انکریز نہیں کہوں گا بیکاز یہ پریشر ڈفرینس کی وجہ سے ہی ایچ ہے. دیکھو پوٹینشیل انرجی انکریز تب بولوں گا جب میں نیچے کا اینڈ کا پریشر اتنا لگا دوں گا کہ واٹر کا لیول اوپر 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 چلنا شروع ہو گیا, تو میں بولوں گا کہ دیر از اے پوٹینشیل ڈفرینس جس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے, دیر از انکریز ان پوٹینشیل انرجی. مطلب کہ جیسے پائپ والا کیس میں نے لیا, پائپ والے کیس میں اور اس کیس میں یہ ڈفرینس ہے کہ پائپ والا کیس ہے اس کے اندر مان لو ایک موٹر لگا دی ہم نے نیچے, پریشر اس نے بڑھا دیا, اوپر کا پریشر کم ہوگا تو میں نے پریشر ڈفرینس کر دیا. اگر آپ پروف دیکھو گے برنولیز کا تو میں نے بتایا پریشر ڈفرینس کی وجہ سے جو ورک ڈن ہوگا دیٹ ول بی انکریزنگ پوٹینشیل انرجی ایز ویل ایز کائنیٹک انرجی. ٹھیک, تو اس کے اندر ایسا نہیں ہے, اس کے اندر پریشر پہلے سیم تھے وہ ٹھیک ہے, وہ آپ نے گھما دیا وہ الگ بات ہے, گھمانے سے آپ نے کیا کیا اس کا جو جو آخری والا پارٹیکل ہے وہ گھوم گھوم کے کہاں چلا گیا, اوپر چلا گیا, پر آپ نے اپنے اینڈ سے پریشر اپلائی کر کے ہائٹ جو ہے انکریز نہیں کی, آپ نے ہائٹ انکریز نہیں کی. آپ اس میں کیا کہہ رہے ہو کہ واٹر شروع میں کیسا تھا, یہ پانی ایسا تھا. تو نارملی جب تک آپ کو یہ نہ گیون ہو نا, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوئی میرے حساب سے کوئی 500 میں سے ایک یا دو کوشچن ہوں گے جس میں ہائٹ کا کانسیپٹ ہوگا, اور وہ بھی ان میں ہوگا, میں بتا رہا ہوں, جن میں آپ کو پائپ گیون ہوگی اور آپ کو دکھایا جائے گا کہ جو پائپ کی جو لینتھ ہے وہ انکریز ہو رہی ہے ایٹ سم اینگل تھیٹا, تو وہاں پر آپ کو ہائٹس ڈفرینٹ دیں گے. ان شارٹ اگر آپ اس کو ٹھیک طرح سے اگر اس کو اسٹڈی کرو گے نا, جیسے میں بتا رہا ہوں پروف دیکھو گے, تو اس کے اندر بات وہیں پر نکل کے آ جائے گی کہ یا تو آپ پریشر ڈفرینس سے انکریز کر رہے ہو انرجی کو از اکول ٹو پوٹینشیل پلس کائنیٹک, یا پھر آپ کچھ یہ کانسیپٹ لگاؤ کہ ایک پوائنٹ پر پوٹینشیل انرجی کائنیٹک اینڈ پریشر انرجی اور دوسرے پوائنٹ پر ان تینوں کا سم ایگزیکٹلی سیم ہوگا. مطلب کہ آپ بس اس چیز کو ایسے یاد کرو, لیکوڈ کنٹینر میں آپ نے ہائٹ سیم لے لی ہے, دوسرا کیس ہے ایک ہٹ ہے, ہٹ کے اوپر روف ہے, ہوا چل پڑی, ہوا جب چل پڑی تو نیچے سے گئی نہیں اوپر سے چلی گئی, ایئر از فلوئنگ ہوریزونٹلی, آپ نے ایچ سیم لینا ہے اس میں بھی, روف کے نیچے روف کے اوپر کوئی چینج نہیں. ایک پلین ہے, ایک پلین کی شیپ کیسے ہوتی ہے, ایک پلین کی شیپ ایئر فوائل کی طرح ہوتی ہے. ایئر فوائل کیا ہوتا ہے, ایئر فوائل ہے جیسے اس شیپ کا ایئر فوائل ہے, اوپر سے کرو ہوگا نیچے سے فلیٹ ہوگا, اس ٹائپ کی شیپ ہے. اس میں بھی کیا ہوگا, ایئر موو, ایئر کی لائنز موو کریں گی یہاں سے یہاں تک. اب آپ کہو گے کہ ایئر کی لائن تو ایسے موو کر گئی, کیونکہ جب کوئی آبسٹیکل آئے گا تو ایئر کی لائن تو ایسے ہی موو کر کے جائے گی, بیکاز اندر سے تو پاس کرے گی نہیں سالڈ کے. تو اس میں بھی آپ نے, کیونکہ ایئر از بلوئنگ ہوریزونٹلی, تو اس کیس میں آپ نے ہائٹ کی ویلیو سیم لے لی ہے. نیکسٹ جو کیس ہے اس میں, ایک آپ نے وہ دیکھا ہوگا جو پرفیوم بوٹل کا جو ایگزامپل ہم کر دیا کرتے ہیں, اس میں بھی کیا ہوتا ہے کہ ہم ایئر کو ہوریزونٹلی بلو کرواتے ہیں جبکہ واٹر نیچے سے اوپر رائز کرتا ہے. نیچے سے اوپر کیوں, بیکاز آف پریشر ڈفرینس. ہائٹ اس میں بھی ہے, لیکن اس میں ہم یہ نہیں بولتے کہ ایک پوائنٹ کی جو ہائٹ ہے وہ زیادہ ہے, ایچ ون لیں گے ایچ ٹو لیں گے, نہیں, اس کے اس میں بھی ایچ ون از اکول ٹو ایچ ٹو. نارملی میں ایک بڑا سمپل سا ایک شارٹ کٹ بتا دیتا ہوں, اگر کوئی اینگل پہ واٹر موو کر رہا ہے نا, یا ایئر موو کر رہی ہے, ایئر تو موو نہیں کر سکتی ہے, پانی کو پائپ کے فارم میں آپ موو کروا سکتے ہو, اب اسی میں آپ نے ہائٹس کا ڈفرینس لینا ہوتا ہے, وہ بھی آپ کو ڈائگرام میں گیون ہوتا ہے. نہیں تو نارملی 99.99% میں آپ کو ہائٹ کا ڈفرینس لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ایک پریشر ڈفرینس سے کام چل جاتا ہے ہمارا. نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے اینگل آف کانٹیکٹ. اینگل آف کانٹیکٹ, اینگل آف کانٹیکٹ ہے کیا ہے, اینگل آف کانٹیکٹ اینگل بٹوین دی لیکوڈ سرفیس اینڈ سالڈ سرفیس. یہ یاد ہوگا آپ کو, سپوز یہ ایک ٹیوب ہے یہ نا, اور مان لو کئی طریقے کے آپ نے دیکھا ہوگا لیکوڈز ہیں, کچھ لیکوڈ کا منسکس کچھ اس طریقے کا ہوتا ہے, کچھ کا منسکس ایسے نہیں ہوگا, کچھ کا منسکس ایسے ہوگا. یہ رہا یہ لیکوڈ ہے, اس میں جیسے مرکری ہے, مرکری کا منسکس کچھ اس شیپ میں ہے, واٹر کا منسکس اس شیپ میں ہے, یہ رہا یہ واٹر کا منسکس. ٹھیک ہے, یہاں تک کچھ لیکوڈ کا منسکس کیسے ہوگا, ایک دم فلیٹ ہوگا. تین ٹائپ کے لیکوڈ ہیں, کلیئر ہے یہاں تک. اب ان لیکوڈز میں یہ
یہ پوائنٹ نمبر ون, یہ شیپ بند کیوں رہی ہے اسے؟ آبویسلی کوئی تو ایسا ریزن ہوگا جو اس شیپ کو نیچے یا فلیٹ یا اوپر لے کے جا رہا ہے. تو اس کے لیے آپ کو اسٹڈی کرنا پڑے گا, دو طریقے کی فورسز ہیں, کوہیزو اور ایڈہیزو. کوہیزو فورس ہے کہ سیم سبسٹانس کے بیچ میں جو فورس ہے وہ کوہیزو ہے. ایڈہیزو ڈفرینٹ سبسٹانسز کے ایٹم یا مالیکیولس کے بیچ میں جو فورس ہے وہ ایڈہیزو ہے. انٹر اینڈ انٹرا مالیکولر فورسز, ایک ہی بات ہے. ٹھیک ہے, یہاں تک. نیکسٹ جو کیس ہے اس میں, سب سے پہلے سپوز ہم ایک ایگزامپل لینے والے ہیں. مان لو یہ آپ کا ایک کنٹینر ہے, سپوز یہ ایک کنٹینر ہے. اس کنٹینر میں مان لو کوئی لیکوڈ ہے, اینڈ سپوز یہاں پر اس پوائنٹ پر ایک فورس لگتی ہے ایف ایڈہیزو, اور سپوز اس پوائنٹ پر ایک فورس لگ رہی ہے ایف کوہیزو ہوریزونٹل ورٹیکل اینڈ ایف کوہیزو. دیکھو سب سے پہلی چیز اس کو سمجھو کہ بالکل, دیکھو پرابلم کہاں پر آ رہی ہے. پرابلم آ رہی ہے اس انٹرفیس پہ جہاں پر واٹر کا لیول ختم ہو رہا ہے. اس کے اوپر تو ایئر آ گئی, اوپر ایئر ہے نیچے واٹر ہے, اور سائڈ پہ کوئی گلاس کا مٹیریل ہے, جو بھی کنٹینر ہے اس کا مٹیریل ہے. یا تو انٹر مولیکولر فورسز ہیں, انٹرا مولیکولر فورسز ہیں. تو اگر آپ ایڈہیزو فورس کی بات کرو تو جو ایڈہیزو فورس ہے, جو یہاں کے مولیکیولز ہیں, اس کو گلاس کا پارٹیکل یا جو بھی یہ پارٹیکل ہے اس کو اپنی طرف اٹریکٹ کر رہا ہے, ایڈہیزو فورس. ٹھیک, جو یہاں کا پارٹیکل, جو یہاں کا پارٹیکل ہے, جو جس کو واٹر کا پارٹیکل یا جو بھی آپ اس لیکوڈ کا پارٹیکل کہو گے, اس لیکوڈ کے یہاں پر مولیکیولز ہی مولیکیولز ہیں. لیکوڈ کا مولیکیول اس مولیکیول کو جو اس کے بالکل کانٹیکٹ میں, اس کو یہاں کھینچے گا, نیچے بھی کھینچے گا, ہر طرف کھینچے گا. اس کی جو نیٹ فورس آتی ہے وہ لیٹ سے ایف کوہیزو اندر کی طرف آتی ہے. اب ایف کوہیزو کے میں نے دو کمپوننٹس لیے, ایک لیا ہوریزونٹل کمپوننٹ, ایک لیا ورٹیکل کمپوننٹ. اب کیا ہوگا, ڈیسائیڈ کرے گا, کون ڈیسائیڈ کرے گا, یہ بڑا ہے یا پھر یہ بڑا ہے. اگر تو ایف ایڈہیزو بڑا ہو گیا, آپ سوچو گلاس کا پارٹیکل بہت تیزی سے پانی کے پارٹیکل کو کھینچ رہے, جگہ ہے نہیں, تو وہ کہاں چڑھ جائے گا, اوپر چڑھ جائے گا. اور سوچو مطلب اس کیس میں تو میں یہ ایگزامپل دے رہا ہوں کہ اگر ایڈہیزو از گریٹر دین کوہیزو ہوریزونٹل, کیونکہ ورٹیکل کمپوننٹ سے کوئی فرق پڑے گا نہیں, اور نیٹ فورس کو تو آپ نے لینا ہی نہیں, بیکاز میں نے دو کمپوننٹس میں ڈیوائڈ کر لیا. تو اگر تو یہ بڑا ہو گیا تو لیکوڈ کا منسکس اوپر چڑھنا شروع ہو جائے. تو ایسے کیس میں جو شیپ ہے لیکوڈ کی کارنر پہ وہ ایسی آ جائے گی, اور یہاں سے بھی ایسی آ جائے گی, لیکن بیچ میں گلاس نہیں ہے, بیچ میں گلاس نہیں, بیچ میں فلیٹ, بیچ میں کوئی کرو نہیں. یہ جو کروس ہوتی ہے نا, جو یہ مڑ رہا ہے, شیپ مڑ رہی ہے, منسکس بن رہا ہے, وہ ہمیشہ بالکل گلاس کے پارٹیکل کے پاس ہوگا, بیچ میں کچھ نہیں ہوگا. رول نمبر ون از کلیئر. تو اسی لیے اس کی شیپ کارنرز پہ تو ایسے بن جائے گی لیکن بیچ میں نہیں بنے گی, پہلا پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ, اف ایف ایڈہیزو از لیس دین ایف کوہیزو ہوریزونٹل, تو ایسے کیس میں اگر ایف کوہیزو بڑھ گئی تو اس کیس میں کیا ہوگا, اس کیس میں آپ کا جو منسکس ہے وہ گلاس کی طرف نہیں جائے گا, وہ تھوڑا سا اس طرف آ جائے گا. کہنے کا مطلب کہ آپ کا جو نیکسٹ کیس بنے گا وہ میں بتا رہا ہوں کہ کچھ ایسے بنے گا, لیکوڈ ایسے جانے کی کوشش کرے گا بیکاز گلاس اس کو ٹھیک طرح اٹریکٹ کر نہیں پائے. کلیئر یہاں تک؟ تو یہ ریزن ہے کہ منسکس ایسا کیوں ہو رہا ہے. ٹھیک, اس کو اور ڈیٹیل میں تھوڑا ڈسکس کریں گے. تو اگر آپ کا منسکس جیسے کہ میں نے بنایا اس طریقے سے ہو گیا, اور اگر میں سپوز یہ ایک ٹینجنٹ ڈرا کروں اس کے اوپر, یہ جو ٹینجنٹ ہے یہ اس سالڈ واٹر کے اندر بنتا ہے, اینگل آف کانٹیکٹ لیکوڈ کے اندر بن رہا ہے, تو اس کے ساتھ کوئی اینگل بنا رہے ہیں, اس کے ساتھ اینگل بنا رہے ہیں, ایک ٹینجنٹ ڈرا کیا میں نے سرفیس کے اوپر, تو ٹینجنٹ نے لیکوڈ کی سرفیس کے ٹینجنٹ نے, سرفیس کیسا تھا, یہ سرفیس ہے, اس سرفیس کے اوپر جب ٹینجنٹ ڈرا کیا اس نے سالڈ سرفیس میں اتنا اینگل بنایا, اس کو ہم اینگل آف کانٹیکٹ بولتے ہیں. تو یا تو یہ اینگل دیکھو گریٹر دین 90 آ رہے ہیں, اور اگر پہلے والا کیس لیں گے جس کے اندر آپ کا
आपका जो लिक्विड का सरफेस है वो उल्टा था, कुछ इस तरीके से था, तो अगर मैं इसके ऊपर अब टेंजेंट ड्रॉ करूंगा तो ये एंगल लेस देन 90, तो ये रीजन है। ये फ्लैट भी आ सकता है डिपेंडिंग अपॉन कोहेसिव एंड एडहेसिव फोर्स। तो ये सारी गेम जो है दो फोर्सेस के ऊपर डिपेंड करेंगी कि किसमें इंटरमोलिकुलर फोर्स ज्यादा है और किसमें इंट्रा मोलिकुलर फोर्स ज्यादा है। पॉइंट नंबर वन इस चीज को याद रखें। नेक्स्ट है एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट में जो दूसरा पॉइंट है वो होता है वेटिंग अ सरफेस। कुछ सरफेसेस जब लिक्विड गिरता है गीली हो जाती है, कुछ नहीं होती। मरकरी गिरोगे ना लिक्विड की सरफेस बिल्कुल गीली नहीं होती, मरकरी चिपक जाती है एक दूसरे के साथ। लेकिन अगर पानी गिरोगे तो सरफेस वेट हो जाएगी। तो इसका एग्जांपल है कि सपोज वेटिंग के अंदर उन लिक्विड्स के लिए जिनका एंगल लेस देन 90 है, मैं बता दूं वाटर का एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट लेस देन 90 है, तो वाटर का मेनिस्कस इस शेप में बनने वाला है जैसे मैं ये बनाऊंगा। ये वाटर का मेनिस्कस ऐसे बनते हैं और मरकरी का जो मेनिस्कस है वो कुछ ऐसे बनता है। मरकरी ऐसे मतलब एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट इज ग्रेटर देन 120 डिग्री के आसपास होता है मरकरी का मेनिस्कस। ठीक हो गया। तो इसमें अगर लेस देन 90 है तो उस केस में अगर ये सरफेस है, अगर ये सरफेस है और अगर इसके ऊपर लिक्विड का ड्रॉप गिरे तो वो फैलने की कोशिश करेगा, सरफेस ज्यादा ऑक्यूपाई करने की कोशिश करेगा। वो क्यों? क्योंकि जब मैं इसके ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करूंगा, आप खुद सोचो ये एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट आ गया विच इज लेस देन 90 और लेस देन 90 अब डिपेंड करेगा लिक्विड कैसे, कोई ज्यादा फैल जाएगा कोई कम फैलेगा डिपेंडिंग इसका एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट क्या होगा। सिर्फ वाटर की बात नहीं, और कई तरीके के लिक्विड है जिनमें एंगल लेस देन 90 है लेकिन उसकी शेप होगी सरफेस पे गिरते ही वो ऐसे होगी। और अगर आप मरकरी को घेरोगे, अगर आप मरकरी की बात करते हो, मरकरी मीन्स ग्रेटर देन 90, तो आपका जो डायग्राम बनेगा, मान लो ये सरफेस है तो आपका डायग्राम कुछ ऐसे बनेगा, कुछ इस शेप में बनेगा, सच दैट अगर मैं एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट बनाऊं तो ये एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट क्या आ जाए ग्रेटर देन 90। देखो ग्रेटर देन 90 इसलिए क्योंकि वो जमीन को टच नहीं कर रहा, ऊपर ऊपर की तरफ हो गया तो एंगल लिक्विड के अंदर बन रहा है वो ग्रेटर देन 90। ठीक है अंकल। तो मींस एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट जिनका ग्रेटर देन 90 होगा ना वो कम से कम वेट करने की कोशिश करेंगे लिक्विड की सरफेस, सॉलिड की सरफेस, और जिनका लेस देन 90 होगा वो ज्यादा से ज्यादा गीला करेंगे सरफेस, सरफेस वेट ज्यादा। ठीक है यहां तक। नेक्स्ट है एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट में, एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट लाइज बिटवीन 0 and 180 degree, एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट 0 and 180 के बीच में लाई करेगा। नेक्स्ट है फॉर प्योर वाटर एंड ग्लास एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट 0 degree होता है, फॉर ऑर्डिनरी वाटर एंड ग्लास 8 degree होता है, फॉर सिल्वर एंड ग्लास 90 degree होता है, फॉर एल्कोहल एंड ग्लास थीटा इक्वल टू 0 degree होता है अगेन, और मरकरी के लिए अप्रोक्सीमेटली 120 degree होता है। नेक्स्ट पॉइंट है एरिया इनटू वेलोसिटी मल्टीप्लाई करूंगा तो ये मुझे क्या देगा वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकंड। तो अगर वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकंड निकालना है तो दो चीजें जरूरी हैं, एक एरिया और एक वेलोसिटी। ठीक हो गया। लेकिन कई बार ऐसा होगा आपको एक ट्यूब देगा, इसकी लेंथ देगा एल, इसका लिक्विड ठीक है, देखो वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकंड सिर्फ एरिया और वेलोसिटी नहीं, वेलोसिटी किस पे डिपेंड कर रही है, वेलोसिटी कहीं ना कहीं डिपेंड कर रही है कि लिक्विड किस टाइप का है, ज्यादा विस्कस लिक्विड है कम विस्कस लिक्विड है। अगर ज्यादा विस्कस है तो फिर वेलोसिटी इंक्रीज कैसे होगी, यानी कि कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी। ठीक।
डिपेंड कर रहा है कि इस एंड में और इस एंड में प्रेशर डिफरेंस कितने हैं। तो लेट्स से प्रेशर डिफरेंस है पी वन माइनस पी टू इज इक्वल टू पी, ठीक है। तो वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकेंड निकालने का फॉर्मूला पाई बाई एट पी, और इसका रेडियस मान लो ट्यूब का आर है, वेयर पी इज नॉट प्रेशर एट अ पॉइंट, पी इज अ प्रेशर डिफरेंस बिटवीन टू पॉइंट्स। ये सरफेस टेंशन का पार्ट नहीं, मेरे को मैं इसलिए अब करवा रहा हूँ क्योंकि इससे भूल ना जाऊं फिर से एंड में करते करते। और जैसा कि हमने थर्मोडायनेमिक्स में भी किया था कि सपोज मैं ऐसा लिख लूँ वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकेंड इज इक्वल टू पी डिवाइडेड बाई ईटा एल एट पाई आर फोर। इलेक्ट्रिसिटी में चार्ज फ्लोइंग पर सेकेंड इज पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन क्या आई टू आर, ठीक है ना। तो उस तरीके से यहां पर लिक्विड में पोटेंशियल डिफरेंस नहीं, लिक्विड में प्रेशर डिफरेंस, और ये जो टर्म है वो लिक्विड की क्या आ गई रेजिस्टेंस। तो अगर रेजिस्टेंस के ऊपर फॉर्मूला आ गया तो ये फॉर्मूला लगा दिस इज लिक्विड की रेजिस्टेंस जो डिपेंड कर रही है कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी पे, जितना ईटा बड़ा होगा लिक्विड की रेजिस्टेंस उतनी ही ज्यादा। थर्मोडायनेमिक्स में कि अगर दो ट्यूब्स हैं, एक बड़ी ट्यूब है और एक छोटी ट्यूब है, लेकिन सीरीज में है, तो वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकेंड आपने दोनों में क्या लेना एग्जैक्टली सेम लेना, ठीक। और प्रेशर डिफरेंस मान लो यहाँ का प्रेशर डिफरेंस कितना है पी वन और यहाँ का प्रेशर डिफरेंस कितना है पी टू, प्रेशर डिफरेंस सेम नहीं है, तो जिनमें प्रेशर डिफरेंस होता है दैट विल बी इक्वल टू व्हाट पी वन प्लस पी टू सीरीज के अंदर, तो प्रेशर डिफरेंस की वैल्यू पॉजिटिव इस फॉर्मूले से आप निकाल सकते हैं। और अगर पैरेलल कॉम्बिनेशन है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में मान लो ये दो ट्यूब्स आपस में पैरेलल हैं, ये लिक्विड यहाँ से आ जा रहा है, तो वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकेंड जो फर्स्ट ट्यूब में था इज इक्वल टू वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकेंड जो सेकेंड ट्यूब में होगा प्लस वॉल्यूम फ्लोइंग पर सेकेंड जो थर्ड ट्यूब, नॉर्मली जैसे हम करते हैं। और एक और चीज, जो प्रेशर की वैल्यू होगी, प्रेशर डिफरेंस होगा, वो इन दोनों पाइप्स में क्या रहेगा एग्जैक्टली इलेक्ट्रिसिटी में पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस सेम रखना है, यहाँ प्रेशर डिफरेंस सेम रखना है, बिल्कुल उसी पैटर्न पे आपने मेरे को सॉल्व करना है। और ये फॉर्मूला याद रखना पॉइस की फॉर्मूला, ये भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसके ऊपर भी पेपर्स हैं। सरफेस टेंशन पे वापस आ जाते हैं। सरफेस टेंशन में जो पहली चीज थी, जो इसमें दो तीन चीजें हैं, एक तो एक्सेस प्रेशर के ऊपर मेरिकल्स है, दूसरा कैपिलरी एक्शन के ऊपर इसके न्यूमेरिकल्स है, तीसरा सरफेस एनर्जी के ऊपर न्यूमेरिकल्स है, और 99% जो चांस है वो सरफेस एनर्जी पे जाएगा क्वेश्चन, क्योंकि एनर्जी से और टॉपिक्स के साथ कॉम्बिनेशन में न्यूमेरिकल बन जाता है। एनर्जी में आप थर्मोडायनेमिक्स के बीच में लेके आ सकते हो, एनर्जी में वर्क पर एनर्जी बीच में आ सकता है, एनर्जी में कुछ भी बीच में आ सकता है। तो इसको देखते हैं, सबसे पहले टॉपिक करते हैं सरफेस एनर्जी का। सरफेस एनर्जी, जब मैं सरफेस एनर्जी की बात करूं, लेकिन उससे पहले आपको एक समझना पड़ेगा, देयर इज अ टर्म जिस चैप्टर का नाम है सरफेस टेंशन। जो सरफेस टेंशन है, सरफेस टेंशन इज बेसिकली फोर्स डिवाइडेड बाय लेंथ। कई बुक्स में फॉर्मूला लिखा हुआ है एफ डिवाइडेड बाय 2L, ऐसा डायग्राम भी बना हुआ है उन बुक्स में, कुछ ऐसे करके वो पार्टीशन कर देता है कुछ इस तरीके से ऐसा। आपको कुछ नहीं करना, ये फॉर्मूला याद, आपको एक ही फॉर्मूला याद होना चाहिए फोर्स अपॉन। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि लेंथ अलग अलग केसेस में अलग अलग है।
جیسے ایک سرکولر پلیٹ ہے, سرکولر پلیٹ میں اگر آپ کو فورس نکالنی ہو یا سرفیس ٹینشن گیون ہو تو سرفیس ٹینشن از فورس اپون سرکمفرنس آف دیٹ سرکل 2πr. اور اگر سپوز کوئی بھی ریکٹینگولر پلیٹ ہے تو اس کا جو بھی سرکمفرنس ہوگا 2 × L + b, وہ آپ کو پٹ کرنا پڑتا ہے. تو اس لیے لینتھ کو یاد کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. دوسری چیز, سرفیس ٹینشن کی پراپرٹی کیوں ہوتی ہے, سرفیس ٹینشن کیوں ہوتی ہے, سرفیس ٹینشن اس لیے ہوتی ہے, سرفیس ٹینشن ایک ایسی پراپرٹی ہے لیکوڈ کی, لیکوڈ کی سرفیس اسٹریچڈ میمبرین, ایک بہت ہی پتلی میمبرین کی طرح ایکٹ کرتی ہے. میں سالڈ تو نہیں کہوں گا, زیادہ زور لگاؤ گے تو وہ لیکوڈ کی فارم میں آئے گا اوبویسلی. ریزن یہ ہے اس مالیکیول کو نیچے کی طرف, یا مان لو یہ پانی کا مالیکیول ہے, اس کو اس طرف پانی کا مالیکیول کھینچے گا, ادھر بھی ادھر بھی ادھر بھی ہر طرف, نیٹ فورسز کے اوپر زیرو. لیکن اگر یہ مالیکیول ہے اس کو ادھر یہ کھینچے گا, ادھر واٹر کا مالیکیول کھینچے گا, نیچے واٹر کا مالیکیول کھینچے گا, واٹر کا مالیکیول, لیکن اوپر اس کا مالیکیول آ گیا. ایئر کا مالیکیول اور واٹر کے مالیکیول کی فورس اتنی زیادہ نہیں ہوتی, انٹر مالیکولر فورس زیادہ نہیں ہوتی ایز کمپیئر ٹو انٹرا مالیکولر. واٹر واٹر فورس زیادہ ہے, واٹر ایئر فورس کم ہے, تو یہ پانی کا پارٹیکل جو ہوگا وہ تھوڑا سا کہاں جائے گا, نیچے آ جائے گا. سارے پارٹیکل نیچے آئیں گے, اور نیچے تو آلریڈی پانی کے پارٹیکلس پڑے ہوئے ہیں تو تھوڑے سے ٹائٹ ہو جائیں گے, تو اس لیے وہ اسٹریچ میمبرین کی طرح ایکٹ کرنا شروع کر دیں گے. یہ کیا تھا, تو کیونکہ لیکوڈ کے پارٹیکلز جو ہے تھوڑے تھوڑے دور ہوتے ہیں, تو یہ دور اندر ویسے ہی ہے ڈسٹینسز, اندر میں کوئی پرابلم, لیکن یہ ساری پرابلم کہاں آنے والی ہے, ایٹ ٹاپ موسٹ سرفیس ویئر دیر از این انٹرفیس بٹوین ایئر اینڈ واٹر. تو اس لیے سرفیس ٹینشن لیکوڈ کے اندر نہیں ہوتی, سرفیس ٹینشن لیکوڈ کی سرفیس کے ہمیشہ اوپر ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا, پہلا رول کلیئر ہے یہاں تک سرفیس ٹینشن کا. سرفیس ٹینشن کا فارمولا ہو گیا, ریزن ہو گیا. ایک اور ٹرم سن لو, کبھی آبجیکٹو میں کام ہی آ جائے, سرفیس فلم کیا ہوتی ہے اور سرفیس کی رینج, مالیکولر رینج کیا ہوتی ہے. رینج کا بڑا کلیئر ہے, ایک مالیکیول کس ڈسٹینس تک دوسرے مالیکیول کو اٹریکٹ کر پائے گا, یہ اس کی کیا ہے رینج ہے. اور اگر میں سپوز ایک کام کروں, یہ لیکوڈ کا سرفیس ہے, جتنی بھی ایک مالیکیول کی واٹر کی رینج ہے, میں ایک کام کرتا ہوں, آر جتنا ڈسٹینس لے لیتا ہوں ٹاپ موسٹ سرفیس سے, آر ڈسٹینس نیچے لے لو, اس آر ڈسٹینس یہ بس اتنی سرفیس لینی ہے, سچ دیٹ یہ ڈسٹینس کس کے اکول ہوگا, ایک مالیکیول کی رینج کے اکول. یہ ٹاپ موسٹ سرفیس کا نام ہوگا, یہ سرفیس کی کیا آ گئی, فلم. سرفیس فلم وہ ٹاپ موسٹ سرفیس ہے جس کی جو ویڈتھ ہوتی ہے یا جس کی جو ہائٹ ہوتی ہے وہ کتنی ہونی چاہیے سرفیس کی, جو مالیکیول کی رینج کے اکول ہونی چاہیے. تو یہ ٹرم ہے, کیونکہ یہ مانا جاتا ہے کہ جو سرفیس فلم اس کے بیچ میں آیا, سرفیس ٹینشن کی پراپرٹی لگے گی, اس کے نیچے آ جاؤ گے کوئی سرفیس ٹینشن یوز ہو جائے گا. مین جو کوشچن اس میں یوز ہونے والا ہے وہ سرفیس انرجی ہی ہے. جو سرفیس انرجی ہے اس کا مطلب یہ, جو سرفیس انرجی ہے, سرفیس انرجی از ایکول ٹو ورک ڈن ان انکریزنگ, اور ورک ڈن ان سپوز انکریزنگ سرفیس ایریا ڈیوائڈیڈ بائی انکریز ان سرفیس ایریا, یا پھر اور ورک ڈن ان ڈیکریزنگ سرفیس ایریا اپون ڈیکریز ان سرفیس ایریا. دونوں کا مطلب سرفیس انرجی ہے. کوشچن یہ ارائیز ہوتا ہے, اس کا سرفیس ایریا انکریز یا ڈیکریز ہو رہا ہے اور کون ورک ڈن کر رہا ہے. ٹھیک, تو سرفیس ایریا انکریز یا ڈیکریز لیکوڈ کا ہوتا ہے. کیسے, اس
کو کرنے کے لیے آپ کو ایک کام کرنا ہے, آپ کو ایک ایگزامپل لینا ہے. مان لو یہ ایک میٹل کا بنا ہوا ایک فریم ہے, یہ رہا ایک فریم, اور سپوز اس کے اوپر ایک سلائڈر لگا ہوا ہے, فرکشن لیس ہے, ویٹ بھی نہیں ہے اس کا, لینا نہیں ہے آپ نے. تو یہ ایک سلائڈر ہے جو اس ریلز کے اوپر سلائڈ کر سکتا ہے آرام سے. سپوز آپ نے اس فریم کو سوپ کی فلم میں ڈپ کر دیا, سوپ کی فلم آ گئی یہاں پہ, مطلب یہاں پر اگر آپ دیکھو گے اس میں ڈپ کرو گے تو یہاں پر سوپ کی فلم آ جائے گی. ٹھیک, آپ ٹچ کرو گے زور کی تو وہ چلی جائے گی, وہ جیسے ببل جو ہے ختم ہو جاتا ہے اگر آپ اس کو ٹچ کرو گے, تو یہ وہ سوپ کی بہت پتلی ہے. ٹھیک, جیسے یہاں پر سوپ کی فلم آئی تو آپ ایک چیز آبزرو کرو گے, یہ فریم اندر کی طرف موو کرنا شروع کر دے گا ان سائڈ. کیوں؟ کیونکہ سوپ کی فلم کی ہوگی سرفیس ٹینشن. سرفیس ٹینشن کی کیا پراپرٹی ہے؟ سرفیس ٹینشن کی ایک پراپرٹی ہے کہ مالیکیولز اندر کی طرف اٹریکٹ ہو جاتے ہیں, اس سے کیا ہوگا, ایریا, جو ایریا ہے فلم کا ایریا, وہ کم سے کم ہونے کی کوشش کرے گا, منیمائز ہونے کی کوشش کرے گا. تو یہ ایریا منیمائز ہونے کی کوشش کرے گا. جب بھی ورڈ یوز کریں گے سرفیس ٹینشن, تو سرفیس ٹینشن کا مطلب یہ ہے کہ اٹ از اے پراپرٹی آف اے لیکوڈ کہ وہ اپنے سرفیس ایریا کو کیا کرے گی, منیمائز کرنے کی کوشش کرے گا. جب منیمائز کرے گا تو یہ جو سلائڈر ہے وہ اندر کی طرف جانا شروع ہو جائے گا. تو اب سپوز یہ سلائڈر یہاں سے یہاں آ گیا, مان لو ایک منٹ کے لیے, تو کس نے, کون یہ سلائڈر کو لیفٹ کی طرف لے کے آیا ہے؟ سرفیس ٹینشن کی پراپرٹی آبویسلی فلم لے کے آئی ہے, یا سوپ کا فلم, سوپ کی فلم لے کے آئی ہے, جو سرفیس ٹینشن کے تھرو کیا لگا رہی ہے, فورس لگا رہی ہے. کتنی فورس لگا رہی ہے؟ مان لو اس کی لینتھ کتنی ہے, ایل, تو سرفیس ٹینشن مان لو سوپ کی فلم کی کتنی ہے, ٹی, تو یہ فورس کس کے ایکول ہوگی, ٹی انٹو ایل. بتایا تھا نا سرفیس ٹینشن واز ایکول ٹو فورس ڈیوائڈڈ بائی لینتھ. اب سرفیس ٹینشن کی پراپرٹی تو یہاں بھی یہاں لگنے کی اگر کوشش بھی کرے گی تو اس نے کون سا موو کرنا ہے, کیونکہ یہ تو بالکل ایک دم سالڈ ہے اور موو بھی نہیں کر سکتا, تو اس کے اس لینتھ کو ہم کنسیڈر نہیں کریں گے, ہم صرف اس لینتھ کو کنسیڈر کریں گے. یہاں تک تو ٹی انٹو ایل فورس سے یہ جو سلائڈر ہے وہ ان سائڈ موو کر رہا ہے ود آؤٹ اس میں. نیکسٹ ہے, نیکسٹ اس میں مان لو یہ ڈسٹینس جو کور کیا اس نے کتنا کور کیا, ایکس. تو اگر میں الٹا کروں اس سلائڈر کو اٹھا کے میں یہاں سے یہاں لے آؤں تو مجھے کیا لگانی پڑے گی اس کے لیے, فورس. اس کیس میں ورک ڈن کون کرے گا, میں کروں, ایکسٹرنل ورک ڈن کرنا پڑے گا. تو جب بھی لیکوڈ کوئی کام کرے گا اس میں سرفیس ٹینشن کی وجہ سے تو وہ ایریا کو ہمیشہ ڈیکریز ہی کرے گا, اور اگر انکریز کروانا ہے تو ہمیں ایکسٹرنلی کیا کرنا پڑے گا, ورک ڈن کرنا پڑے گا. ٹھیک ہو گیا, یہ سرفیس ٹینشن تو مینیمائز ہی کر سکتی ہے. نیکسٹ ہے, اب سرفیس انرجی کی ڈیفینیشن یوز کرنے جا رہا ہوں, یہ دیکھ لینا دھیان سے. سرفیس انرجی از ورک ڈن, چلو میں کام کرتے ہیں, میں اپنی فورس کی بات نہیں کرتا, لیکوڈ کی کرتا ہوں. ورک ڈن ان, ایسے کروں, ڈیکریزنگ دی سرفیس ایریا ڈیوائڈڈ بائی ڈیکریز ان سرفیس ایریا. تو ورک ڈن ان ڈیکریزنگ دی سرفیس ایریا اگر ہم کیلکولیٹ کریں, ورک ڈن کیا ہوتا ہے, فورس انٹو ڈسپلیسمنٹ. تو میں اس میں فورس کی ویلیو کیا پٹ کرنے والا ہوں, یہ فورس ہے اور یہ کیا ہے, ڈسپلیسمنٹ. تو ٹی انٹو ایل انٹو ایکس ڈیوائڈیڈ بائی ایریا کتنا چینج ہو گیا, ایل انٹو کلیئر پٹ آؤٹ اس میں. تو اس کے اندر کیا ہوا, ٹی انٹو ایل انٹو ایکس ورک ڈن ہو گیا, ایل انٹو ایکس ایریا ڈیکریز ہو گیا. لیکن ایک چیز یہاں سے دیکھنا, سوپ کے فلم, اگر میرا ہاتھ سوپ کی فلم ہے تو ادھر بھی مولیکیولز ہیں, اس کے اندر بھی مولیکیولز ہیں میرے ہاتھ کے, اور پیچھے بھی مولیکیولز ہیں. امیجن کرو ایک ایسا, مان لو آپ یہ روم نہیں ہے, یہ سوپ کی فلم ہے, کچھ مولیکیول یہاں
کچھ مالیکول اندر ہیں اور کچھ وہ اینڈ میں پڑے ہوئے ہیں. ادھر بھی ایئر ہے, ادھر بھی ایئر ہے, اور یہ وال جو آپ کے کانٹیکٹ میں ہے یہ سلائڈر ہے. آپ سب کیا کرو گے؟ آپ سب نہیں, آپ لوگ نہیں کچھ کرو گے, آپ صرف آرام سے بیٹھو گے کیونکہ آپ کے اوپر نیٹ فورس کیا ہے, ہر طرف سے زیرو. یہ جو مالیکیولز ہیں ایئر کا, ایئر کی وجہ سے انٹرفیس ان کا ایئر اور واٹر ہے نا, تو یہ اپنے سرفیس ایریا کو کیا کریں گے, کم کریں گے, تو یہ مالیکیولز کلوز آ جائیں گے, پاس آئیں گے. جب پاس آئیں گے تو سلائڈر کو کھینچیں گے. اسی طریقے سے آپ تو کچھ کر نہیں رہے ہو, جو آخری مالیکیولز ہیں سوپ کے فلم کے اس طرف والے, وہ مالیکیول بھی پاس آئیں گے, وہاں بھی سرفیس ٹینشن ہے, تو وہ بھی سلائڈر کو کھینچیں گے. سلائڈر تو ایک ہی ہے. اسی لیے جب دو, اس کو بولتے ہیں دو فری سرفیسز ہونا, ایک سوپ فلم کی دو فری سرفیسز ہیں, ادھر بھی سرفیس ٹینشن ہے اور ادھر بھی سرفیس ٹینشن ہے, دو فری سرفیسز ہیں. تو ایسے کیس میں جو فورس یا ورک ڈن ہو رہا ہے وہ سنگل نہیں ہو رہا, وہ کتنا ہو رہا ہے, ڈبل ہو رہا ہے. دو سرفیسز ورک ڈن کر رہی ہیں, اور کیا کر رہی ہیں, ایریا بھی ڈبل ڈبل ڈیکریز کر رہی ہیں. ڈبل ڈبل مینس کہ ادھر سے بھی ایل انٹو ایکس چینج ہو رہا ہے اور پچھلی طرف سے بھی ایل انٹو ایکس ڈیکریز ہو رہا ہے, تو ٹو انٹو ایل انٹو ایکس ہو جائے گا. ہاں حالانکہ فائیو کا کچھ نہیں ہے, وہ ان دی اینڈ کینسل ہی ہوگا, بٹ آنسر کس کے اکول آئے گا, ٹی. اور نیومیریکلی میں بول سکتا ہوں, نیومیریکلی سرفیس ٹینشن از اکول ٹو سرفیس انرجی. سرفیس انرجی کی ویلیو جو ہوگی وہ سرفیس ٹینشن کے اکول ہی ہوگی, لیکن ڈیفینیشن میں فرق ہے. فری سرفیس کا کانسیپٹ ایک بار سیکھ لیتے ہیں. فری سرفیس میں نے تو آج تک دو یا تین ٹائپ کی پرابلم دیکھی ہیں, آپ کو بتا دیتا ہوں. لیکن اس سے پہلے چلو ایک اور تھا, ایکسس پریشر, چلو ابھی بات نہیں کر لیں گے. دیکھو سپوز اگر کوئی فگر ایک لیکوڈ کے ڈراپ, یہ لیکوڈ کا ڈراپ ہے, لیکوڈ کا ڈراپ میں اندر واٹر ہے اور باہر ایئر ہے. سرفیس ٹینشن کہاں ہوگی, صرف سرفیس کے اوپر ہوگی. تو یہاں پر ہم بولتے ہیں کہ ایک فری سرفیس ہے, تو سرفیس ٹینشن صرف ایک سرفیس پہ لگے گی بس, ٹھیک. تو ڈیکریز ان ایریا کتنا ہوگا, 4 پائی ڈیلٹا آر اسکوائر, مینس وہ جو بھی آر اسکوائر مائنس ڈیلٹا آر اسکوائر, میں یہ بول سکتا ہوں کہ جتنا پہلے ریڈیس تھا, پھر آر ٹو ریڈیس تھا, پھر آر ون ریڈیس ہو گیا, ڈیکریز ان سرفیس ایریا نکال لیں گے, ٹھیک. یہاں تک مطلب میرے کہنے کا مطلب کہ سرفیس ٹینشن صرف ایک سرفیس پہ لگے گی. لیکن اگر یہی کیا ہوتا, ایک ببل ہوتا, تو ببل کے کیس میں آپ نے کیا کرنا تھا, اندر کیا ہے ایئر, باہر کیا ہے ایئر, اور اس کے اندر بہت سارے لیکوڈ کے مالیکیولز ہیں, اندر بھی اور باہر بھی. اس کی دو فری سرفیس ہیں, ایک تو سرفیس ٹینشن اندر کی طرف لگے گی, ایک سرفیس ٹینشن باہر کی طرف لگے گی. نارملی اس کو ایسے بولتے ہیں کہ ڈیکریز ان ایریا اندر کی طرف بھی ہوگا اور ڈیکریز ان ایریا باہر کی طرف بھی ہوگا, ایسے بولنا چاہیے. بٹ نارملی میں نے جہاں تک آبزرو کیا ہے کہ ان نیومیریکل میں جہاں ٹی یوز کرنا ہوتا ہے وہاں پر ٹو ٹی یوز کرتے ہیں, جب دو فری سرفیس ہوتی ہیں وہاں پر ٹو ٹی اس لیے کیونکہ جو سرفیس ٹینشن ہے بیسیکلی وہ فورس پر یونٹ لینتھ ہے. ایکچوئل میں تو ایسا ہو رہا ہے نا, فورس از اکول ٹو ٹی انٹو لینتھ ہے. اب کیونکہ دو دو فورسز لگ رہی ہیں ایسے کیس میں اندر بھی اور باہر بھی, تو ہم فیکٹر کیا لگا دیتے ہیں یہاں پر, ٹوائس لگا دیتے ہیں, ٹھیک. تو نہیں نارملی نیومیریکل میں شارٹ کٹ بچے یوز کر لیتے ہیں کہ چلو ٹو ٹی لگا دو, ٹھیک کرتے ہیں, کوئی غلط نہیں ہے اس میں. ٹو ٹی اس لیے کیونکہ دو دو فری سرفیس ہیں, تو سرفیس ٹینشن کی پراپرٹیز بھی اندر بھی لگے گی اور باہر بھی لگے گی, آپ کر سکتے ہو. یہاں پر سرفیس ٹینشن صرف ٹی ہوگی, مطلب اس میں دو فری سرفیسز ہیں, اس کے اندر ایک فری سرفیس ہے اور لاسٹ ہے. اگر ایک ببل ہے اور واٹر کے اندر ہے, پانی کے اندر ہے, تو اس میں صرف ایک فری سرفیس ہے کیونکہ باہر سرفیس ٹینشن تو لگے گی نہیں. سرفیس ٹینشن کی پراپرٹی کہاں لگے گی, صرف ایئر اور واٹر کا ایک ہی انٹرفیس ہے, ٹھیک ہے. یہاں تک یہ تین ٹائپ کے جو نیومیریکلز ہیں, کیونکہ آنا تو ببل اور اسفیئر پہ لیکوڈ ڈراپ پہ کوشچن آئے گا. نارملی یہی دیکھا گیا ہے کہ ان دونوں کے اوپر ہی کوشچن آتا ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ببل میں ٹوٹی لگے گا اور ڈراپ میں گھنٹ لگے گا. نیکسٹ ہے, اگر سپوز ایک ڈراپ ہے, ڈراپ کے اندر لیکوڈ کا ڈراپ ہے, کیا ہوتا ہے, لیکوڈ کا ڈراپ بنا, اس کے اوپر باہر سے کیا ایکٹ کر رہا ہے, آؤٹ سائڈ پریشر جس کو پی ایٹموسفیئرک بولتے ہیں,
جو اس ببل کو کمپریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر کیا ہوا, سرفیس ٹینشن کی پراپرٹی فورس لگا رہی ہے اتنے ایریا کے اوپر, تو سرفیس ٹینشن کی جو پراپرٹی ہے اس کی وجہ سے جو فورس لگے گی یا پریشر لگے گا وہ بھی کیا چاہتا ہے کہ ببل چھوٹا ہو جائے, منیمائز ہو جائے, ایٹموسفیرک پریشر بھی دبا رہا ہے اور جو ببل ہے سرفیس ٹینشن بھی اس کو چھوٹا کر رہی ہے. تو کیا ہوگا اس کیس میں, ایک پریشر ڈیولپ ہو جائے گا کیونکہ انکلوز سرفیس ہے نا, تو اندر ایک پریشر ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے جس کو پی آف آئی بولتے ہیں, انسائڈ کا پریشر. اور ایک ایسا پوائنٹ آتا ہے ایکویلیبریم کا پوائنٹ, کیونکہ ببل کہیں جا کے تو رکے گا نا, کہاں رکے گا, جب ایٹموسفیرک پریشر پلس سرفیس ٹینشن کا پریشر ول بیلنس آؤٹ انسائڈ کا پریشر. انسائڈ کا پریشر باہر کے پریشر کو ہینڈل کر لے گا تو ایکویلیبریم آ جائے گا. تو اگر آپ اس ایکسپریشن کو سالو کرو جو آپ نے کرنا نہیں ہے, تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ پی آئی مائنس پی ناٹ کی ویلیو کس کے ایکول آ جائے گی, پی ٹی, پریشر ڈیو ٹو سرفیس ٹینشن. اس پریشر کو بولتے ہیں کہ اندر کا پریشر باہر کے پریشر سے کتنا زیادہ ہے, اس کو بولتے ہیں ایکسس پریشر. جب آپ سالو کرو گے ایک ڈراپ کے اندر, ایک ڈراپ کے اندر سے سالو کرو گے تو آنسر آئے گا 2t ڈیوائڈیڈ بائی ریڈیس آف ببل ڈراپ r. یہ آپ کا ایکسس پریشر کا فارمولا آپ کو یاد رکھنا ہے. ٹھیک, تو ایکسس پریشر از اے ڈیفرنس بٹوین انسائڈ کا پریشر اینڈ آؤٹ سائڈ کا پریشر, یا پھر اٹ از پریشر ڈیولپڈ ڈیو ٹو سرفیس ٹینشن. ٹھیک ہو گیا یہاں تک. اور کیونکہ اگر یہی کوشچن ببل میں آ جائے تو کچھ بھی نہیں کرنا آپ نے, ببل کے کیس میں ایکسس پریشر کا جو فارمولا بن جائے گا, ٹی کی جگہ جہاں جہاں ٹی ہے وہاں 2t ہو جائے گا, تو 4t بائی. ٹھیک ہے, یہاں تک ایکسپریشن ہے آپ کے پلس ون میں جو ہم نے نہیں کرنے, بس یہ ایکسپریشن ہمیں یاد ہونا چاہیے. جہاں پر بھی کروڈ سرفیس آئے گی نا, یاد رکھنا کروڈ سرفیس, وہاں پر یا تو 2t بائی آر ہوتا ہے یا پھر 4t بائی آر ہوتا ہے. کروڈ سرفیس میں نارملی جیسے ایک لیکوڈ کی بھی سرفیس منسکس ہے, لیکوڈ کا منسکس بینڈ ہو گیا تو وہ بھی اٹ از ایکٹنگ لائک اے کرو سرفیس نا, تو وہاں پر بھی ایک پریشر ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے 2t بائی آر, کیونکہ ایک انٹرفیس ہے. جہاں دو انٹرفیس ہیں وہاں 4t بائی آر, جہاں ایک انٹرفیس ہے وہاں 2t بائی آر. میں یوز کر کے دکھاؤں گا ابھی, تو یہاں تک کلیئر ہے. اسپیشل نیکسٹ ہے اور لاسٹ ہے, کیپلری ایکشن. کیپلری ایکشن, کیپلری ایکشن میں کیا کرنا ہے, ایک کیپلری ٹیوب ہے, کیپلری ٹیوب ہے اور یہ لیکوڈ میں, لیکوڈ کا منسکس میں ڈرا کر رہا ہوں. لیکوڈ کا منسکس ڈرا کر رہا ہوں میں, امپورٹنٹ ہے کہ جو منسکس ہے وہ چین صرف کارنرز پہ ہوگا, بیچ میں فلیٹ. کیا ہوا اس میں, مان لو جو لیکوڈ تھا وہ پہلے کہاں پر تھا, یہیں تک, صرف یہیں تک لیکوڈ تھا. اور ہاں ایک اور چیز, یہ نا کیپلری ایکشن کب ہوتا ہے, ایک اسمپشن ہے. اسمپشن کیا, پریکٹیکلی یہ ٹرو ہے. ایک چیز نوٹ کرو, جب کیپلری ٹیوب کے اندر منسکس ڈرا کیا نا, بیچ میں فلیپ نہیں کیا, اور جب ایک کنٹینر میں جس میں کیپلری ٹیوب ہے اس کو کارنر سے تو ہم نے کرو شو کیا, بیچ میں فلیٹ کر دیا. اس کا مطلب کیا ہے, کیپلری ٹیوب بہت زیادہ چھوٹی ہے, پتلی ہے, فلیٹ ہو ہی نہیں پایا لیکوڈ. کیونکہ اگر بڑی ٹیوب ہوگی تو جا کے بیچ میں فلیٹ ہوگا نا, پھر کارنر پہ آئے گا, لیکن یہ ہے ہی اتنی پتلی کہ کرو ہوا پھر دوسرا کرو بننا شروع ہو گیا. یہ چیز کلیئر ہے, امپورٹینٹ ہے, امپورٹینٹ ہے. اسی لیے تو لیکوڈ کو اوپر اٹھانا ہے, اگر یہی کانسیپٹ کلیئر نہیں کچھ نہیں ہوگا. دیکھو سپوز لیکوڈ کا جو
कहां पर है? नीचे। तो मान लो एक पॉइंट ए जो हवा में, लिक्विड का लेवल तो यहां पर है और मैं ए पॉइंट की बात कर रहा हूं जो बाहर है, एक पॉइंट इमीडिएटली इसके नीचे लो बी और एक पॉइंट यहां लो सी, तीन पॉइंट्स का सेट करो। अगर एक सरफेस बिल्कुल फ्लैट है, एक मेरे हाथ की तरह, और सपोज ये नीचे बेंड हो गई, बेंड कब होगी? जब ऊपर से ज्यादा प्रेशर लग जाएगा और नीचे से प्रेशर लग नहीं पाएगा, ठीक? कुछ ऐसे मान लो एक लिक्विड की सरफेस या कोई भी सरफेस है, और मान लो मैं ये कह रहा हूं कि ऊपर से प्रेशर ज्यादा लग रहा है, प्रेशर नीचे से भी लग रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अगर ऊपर का प्रेशर ज्यादा नीचे का प्रेशर कम होगा तो इसकी शेप क्या बन जाएगी? नीचे की तरफ बेंड हो गया ना। अब उल्टा करें, अगर किसी लिक्विड की शेप बेंड है ऐसी, इसका मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो ऊपर से लग रहा है वो ज्यादा है, अंदर का प्रेशर उतना ज्यादा नहीं है। कभी ऐसा हुआ हो? इट मींस कि अगर मैं बिफोर रेजिंग की बात करूं, अभी लिक्विड ऊपर गया नहीं और ये पॉइंट ए है, अगर मैं प्रेशर एट ए पॉइंट की बात करूं तो वो तो देखो बिल्कुल क्लियर है, पी एटमॉस्फेरिक, क्लियर है। अगर मैं प्रेशर एट बी की बात करूं तो पी एटमॉस्फेरिक माइनस टू टी बाय आर, अभी हमने डिस्कस किया लिक्विड का इंटरफेस में अगर एक लिक्विड हो और एक एयर हो तो उसमें फोर टी बाय आर नहीं, उसमें टू टी बाय आर का प्रेशर का डिफरेंस होता है, और मैं वही लगा रहा हूं कि नीचे से प्रेशर कितना कम हुआ होगा जितना उसका अंदर का प्रेशर है, अंदर का प्रेशर कितना टूटी पाया, ये पॉइंट क्लियर है। तो आप सीधा इसको अभी डिस्कस किया, ए जो प्रेशर है बाहर का प्रेशर है, ठीक है, ए पॉइंट पर प्रेशर बाहर का और बी पॉइंट पर अंदर का, अंदर का प्रेशर जो होगा बी प्रेशर एट पॉइंट बी जो होगा वो ए के इक्वल नहीं होगा, इनसाइड है, ये लिक्विड है ऐसे है, अब ठीक है ना, कर्व बन गया ना, कर्व का मतलब ऊपर बड़ा नीचे छोटा, तभी कर्व बन पाया, इक्विलिब्रियम है, मेनिस्कस ऐसे ही रहेगा, वो शेप ऑफ मेनिस्कस इसलिए है क्योंकि प्रेशर में डिफरेंस है, और कितना डिफरेंस है, टूटी बाय आर का। तो किसी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में अगर मेनिस्कस बनाओ और वो एक बबल के अंदर था, वहीं से आ रहा है एक्सप्रेशन वैसे, पर मैं आपको एक क्लियर जो है एक बिल्कुल उसी रिजल्ट की एप्लीकेशन बता रहा हूं, किसी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में अगर मेनिस्कस नीचे की तरफ बनाओ और आपको प्रेशर की वैल्यू पूछ ले ऊपर एटमॉस्फेरिक और नीचे जैसे बी पॉइंट पर, तो आपने क्या बोलना है, बी एटमॉस्फेरिक माइनस टू टी बाय आर। दूसरा केस भी सुन लो फिर साथ के साथ ही, अगर यही ट्यूब है लेकिन मेनिस्कस ऐसे है, मरकरी है, मेनिस्कस ऐसे है, तो अगर मेनिस्कस ऐसे, अगर ए पॉइंट यहां पर है और बी पॉइंट यहां पर है, तो ए पॉइंट पर प्रेशर तो पी एटमॉस्फेरिक होगा ही होगा। अब क्योंकि इसका यहां से प्रेशर ज्यादा होगा बाहर से, जैसे अंदर का प्रेशर ज्यादा होगा, तो अब यहां पर आंसर क्या होगा, पी एटमॉस्फेरिक प्लस, किसी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में याद रखना ये माइनस टू टी बाय आर प्लस टू टी बाय आर आपको लगा दे, और अगर एकदम फ्लैट होगा सेम लगा दे।
پریشر پلیز بتا دو کیا ہوگا. سی کا بولو پری ایٹموسفیئرک اور کون سا لوں؟ وہ تو فلیٹ ہے. یہ فلیٹ ہے, یہ فلیٹ ہے, اور اگر یہ فلیٹ ہے تو اس کا ریڈیس کیا ہوگا؟ انفینیٹی. آپٹکس پلین گلاس, پلین گلاس کا ریڈیس انفائنائٹ. جس کا جو کرو نہیں ہوتا اس کا ریڈیس زیرو نہیں ہوتا, اس کا ریڈیس انفائنائٹ ہوتا ہے. تو اگر آپ لگانے کی کوشش بھی کرو گے یہاں پر, کیونکہ کرویچر تو بنا نہیں, تو اس کی آنسر کمز آؤٹ ٹو بی پی. یاد ہے, کلیئر ہے؟ ٹھیک. اب یہ بھی سمجھ آ گیا ہوگا, اگر یہ سچویشن ہے تو پی سی کا پریشر صاف پتا لگ رہا ہے. دیکھو دونوں پانی کے پوائنٹس ہیں, یہ سب واٹر ہی واٹر کے اندر ہو رہے ہیں. سوچو واٹر کے یہاں پر پریشر زیادہ ہے اور بی پوائنٹ پر پریشر کم ہے. یہاں پر پریشر کی ویلیو پی ایٹموسفیئرک ہے اور یہاں پر کتنی ہے؟ پی ایٹموسفیئرک مائنس 2 ٹی پائی آر. تو آبویسلی یہاں کا پریشر زیادہ ہے جو یہاں کے پانی کے پارٹیکل کو اوپر دھکا مارے گا, مارتا جائے گا جب تک دونوں کا پریشر سیم ہو نہیں جاتا. تو لیکوڈ کہاں پر رائز ہو جائے گا؟ اوپر. ٹھیک ہو گیا, ایسی لیفٹ کے لیے ایسی رائٹ. یہ ریزن ہے, ایگزیکٹ ریزن کہ کیپلری ٹیوب میں لیکوڈ کا لیول انکریز کیوں ہوتا ہے. ٹھیک, پلس ون کی بکس ایسے نہیں کرتی, وہ ایف ٹی انٹو 2 کوس تھیٹا وہ فورس سے کرتی ہیں. فورسز سے کرو گے تو اس میں اتنی کلیئرٹی نہیں آتی جتنی اس میں پریشر سے کلیئرٹی آتی. اس لیے پتہ لگ گیا کہ ایگزیکٹلی کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے یہاں تک. تو اس میں سپوز ایک پوائنٹ تو کلیئر ہے. اب سپوز ایک منٹ کے لیے پھر سے وہی ٹیوب ہے, اور مان لو آپ کا لیکوڈ کا لیول یہاں پر آ گیا, جو لیول جو نیچے تھا وہ اوپر آ گیا, اس پوائنٹ پر آ گیا, اور کتنی ہائٹ اس نے کور کر لی؟ ٹھیک ہے, یہاں تک اچھا ہائٹ. کبھی تو رکے گا نا, ہمیشہ تھوڑا ایسا رہے گا. جیسے جیسے لیکوڈ اوپر جاتا جائے گا اس کا پریشر بھی بڑھنا شروع ہو جائے گا. اگر سرفیس کے کم اوپر نیچے نہیں, ایچ او جی والا کانسیپٹ بنتا ہے, ایٹموسفیئر پلس ایچ او جی. پانی سارا پانی نہیں دھکا مار سکتا نا, سب جو ٹاپ موسٹ واٹر ہے وہی نیچے جائے گا, اور جتنا وہ نیچے جائے گا اتنا ہی وہ اوپر آئے گا. اور ایسے کئی سی پوائنٹ آتے رہیں گے, اگر لیکوڈ لیول نیچے بھی گر گیا تو بھی سی پوائنٹ تو وہیں پر ہے نا. ایک نیا سی پوائنٹ بنا لینا جو اپروکسیمیٹلی سرفیس کے اوپر ہے, لیکن یہ تب تک ہی چلے گا نا جب تک ادھر جو لیکوڈ پریشر لگا رہا ہے اور ہائٹ کی وجہ سے اندر والے پارٹیکل کا پریشر بڑھتا جا رہا ہے. جب وہ اکول ہو گیا پھر وہ پانی رک جائے گا. تو اس میں سپوز ایچ رائٹ ایچ ہائٹ پر ایسا ہو گیا, لیکوڈ نے ہائٹ اٹین کرنی بند کر دی. اب سی پوائنٹ پر پریشر ایٹ سی ول بی ایکول ٹو پریشر ایٹ بی پلس ایچ رو جی. دیکھو نا کون بیلنس کرے گا, دونوں پریشر ایکول تو تھے نہیں. سی کا پریشر واز گریٹر دین بی کا پریشر, اوریجنل پریشر سی کا زیادہ تھا, بی ایٹموسفیئرک تھا, بی کا کم تھا. اور یہ تب جا کے واٹر رکے گا جب میں بی کو بی میں کچھ ایکسٹرا پریشر ایڈ کروں گا سی کے ایکول بنانے کے لیے. اور وہ ایکسٹرا پریشر کون ایڈ کر رہا ہے؟ ایچ رو جی ایڈ. ٹھیک ہے, یہاں تک. تو اس میں پی سی کی ویلیو میں نے پٹ کر دی. پی سی پوائنٹ
پریشر میں نے بتایا کیا تھا, اس پوائنٹ کا پریشر زیادہ تھا اس پوائنٹ سے. اگر چاہتے ہو کہ اس کا پریشر اس سے ایکول ہو جائے تو اس کو اپنے کچھ پریشر کو بڑھانا پڑے گا. اور کیسے بڑھا؟ یہ پوائنٹ اوپر شفٹ ہو گیا, لیٹ سے یہ پوائنٹ یہاں شفٹ ہو گیا, کورنگ کا ہائٹ آف ایچ, بی پوائنٹ کا پریشر بڑھ گیا, جو پہلے تھا وہ تو تھا ہی تھا, پلس ایچ رو جی اور بڑھ گیا. اور سی پوائنٹ تو ہمیشہ سرفیس کے آلموسٹ کلوز ہی ہے, وہ تو پی ایٹموسفیئر ہی رہے گا ہمیشہ, کیونکہ میں اس کی ہائٹ تو آلموسٹ کیا لے رہا ہوں, نیگلیجیبل لے رہا ہوں. ٹھیک ہے نا, یہاں تک ڈاؤٹ ہے؟ سی پوائنٹ میں ڈاؤٹ ہے؟ جب یہ لیکوڈ کا لیول یہاں تھا, سی پوائنٹ یہاں پر تھا اپروکسیمیٹلی ایٹ زیرو, تو پی ایٹموسفیئرک پریشر. جب یہ لیول نیچے گر گیا, اچھا یہ تو مانتے ہو نا پانی اوپر جائے گا, جب یہ نیچے گر گیا تو سی پوائنٹ تو پھر سے یہاں پر آ گیا, اس کا پریشر تو پی ایٹموسفیئر ہی ہے نا. یہ تو نہیں کچھ کہہ رہا کہ میں اگر میں نیچے آ گیا ہوں تو میرا پریشر کم ہو گیا, کچھ نہیں, سرفیس کے ایئر کے کانٹیکٹ میں, پہلے بھی ایئر کے کانٹیکٹ میں, اب بھی پی ایٹموسفیئر. لیکن بی پوائنٹ کا, بی پوائنٹ بھی کچھ نہیں کہہ رہا. اگر آپ بی پوائنٹ کی ویلیو پٹ کرو گے تو بی پوائنٹ کی ویلیو میں کیا پٹ کروں گا, پی ایٹموسفیئرک مائنس روٹی بائی آر. لیکن بی کے اکارڈنگلی اس کا پریشر ان کی وجہ سے انکریز نہیں ہوا, یہ تو ہمیشہ رہے گا رہے گا, اس کے لیے اس کی وجہ سے انکریز ہوا ایچ رو جی کی وجہ سے. ٹھیک ہے نا, تو یہاں سے پی ایٹموسفیئرک, پی ایٹموسفیئرک کیا ہو جائے گا, کینسل, اور آپ کے پاس ایچ کی ویلیو سالو کرنے پہ آ جائے گی 2t ڈیوائڈیڈ بائی آر انٹو رو انٹو جی. آر کا مطلب کس کا ریڈیس, آر کا مطلب ٹیوب کا ریڈیس, آر کا مطلب کیپٹل آر کا مطلب ٹیوب کا ریڈیس. ٹھیک ہے یہاں تک. اب ایک چیز دیکھو, ٹیوب مینس کہ جو, دیکھو ایک اور چیز اس میں آپ کو اس میں دیکھنی ہے کہ جو آپ کا جو کیپٹل آر کا مطلب, سوری اسمال آر کا مطلب ٹیوب کا ریڈیس, میں نے ڈائگرام میں بنایا بھی ہوا ہے, سوری میں نے شاید الٹا بول دیا, اور کیپٹل آر کا مطلب لیکوڈ کے منسکس کا ریڈیس, کیونکہ ہم کیپٹل آر شروع سے یوز کر رہے ہیں نا, تو وہ تو ڈیپینڈ کرے گا کہ منسکس کا جو سرکل ہے وہ کتنے ریڈیس کا ہے. ٹھیک, تو کیپٹل آر کا مطلب منسکس کا ریڈیس. منسکس کا ریڈیس کیا ہوتا ہے, امیجن کرو ایک منٹ کے لیے, اس منسکس کو کمپلیٹ کر لو ایز اے اسفیئر, امیجن کرو اگر یہ اسفیئر ہوتا تو ایسا دکھتا. ٹھیک, تو اس کا سینٹر کہاں پر ہوتا, یہ اس کا کہیں سینٹر ہوتا, سپوز دس از دی سینٹر. ٹھیک ہے نا, اور یہ ٹیوب کا ریڈیس کتنے ہیں, اسمال آر ہے. ٹینجنٹ ڈرا کیا, کیوں, لیکوڈ کے منسکس پہ جب ٹینجنٹ ڈرا ہوتا ہے تو یہ سالڈ کے ساتھ اینگل کو کیا بولتے ہیں, اینگل آف کانٹیکٹ بولتے ہیں تھیٹا, اور اگر یہ تھیٹا تو 90 مائنس تھیٹا تو یہ کتنا ہو جائے گا, اور اگر یہ تھیٹا تو دیئر ریلیشن بٹوین, دیئر از اے ریلیشن بٹوین اسمال آر اینڈ کیپٹل آر, اور ریلیشن کیا ہوگا, کاس تھیٹا از اکول ٹو, تو یہاں سے کیپٹل آر از اکول ٹو اسمال آر ڈیوائڈیڈ بائی, اس کیپٹل آر کو اٹھا کے یہاں پٹ کر دو تو ہائٹ کی ویلیو آ جائے گی 2t cos theta upon r رو جی. نیکسٹ ہے ڈیریویشن, امپورٹنٹ نہیں ہے, امپورٹنٹ ہے کہ جو پریشر کے جو کانسیپٹ ہیں نا, کس پوائنٹ پر کون سا پریشر ہوگا, ہو سکتا ہے تو آبجیکٹو بک منسکس کے اوپر کوئی کوشچن ہی پوچھ لے, تو پریشر سے سالو کرنا اس طریقے سے. ٹھیک, ڈیریویشن تو کوئی پوچھے گا بھی نہیں, پریشر نکالنے آنے چاہیے کہ کس کا زیادہ کس کا کم. نیکسٹ ہے انکریز ان ٹیمپریچر انکریزز اینگل آف کانٹیکٹ. ٹیمپریچر بڑھاؤ گے تو یہ فیکٹ یاد کرو, انکریز ان ٹیمپریچر انکریز اینگل آف کانٹیکٹ اینڈ اینگل آف کانٹیکٹ انکریزز وتھ سولیبل امپیورٹیز. جو سولیبل امپیورٹیز ہیں وہ ایڈ کرو گے, اگر مکس ہو جاتی ہیں اس میں تو اینگل آف کانٹیکٹ انکریز ہو جائے گا, بڑھ جاتا ہے. لیکن ایڈیشن آف ڈٹرجنٹ ڈیکریزز اینگل آف کانٹیکٹ اینڈ ڈیکریزز
سرفیس ٹینشن دونوں ٹھیک ہو جاتا ہے. یہ فیکٹ آپ کو یاد کرنا ہے. نیکسٹ ہے, سپوز ایک ٹیوب ہے جو کچھ ایسی تھی, کچھ ایسے, اینڈ یہ کچھ ڈیکوڈ ایسے ہے سچ دیٹ اس کی جو ہائٹ ہے وہ ایچ ہے, ایچ ہے. سپوز ٹیوب بینڈ ہو گئی, بینڈ کر دی ایٹ این اینگل آف تھیٹا, یہ بنسبت ہے سچ دیٹ یہ جو لینتھ ہے وہ ایل ہے, یہ لینتھ ایل ہے, یا اپروکسیمیٹلی چلو یہ لینتھ ایل ہے جو مرضی مانے. ٹھیک, تو آپ کو اگر ایل نکالنا ہے یا ایچ نکالنا ہے, ریلیشن نکالنا ہے کتنا اینگل بینڈ کیا, تو یاد رکھنا آپ نے اپروکسیمیٹلی جیسے یہ ٹرائنگل میں نے لے لینا ہے, یہاں پہ اپروکسیمیٹلی اس ٹرائنگل میں آپ نے کوس تھیٹا کی ویلیو کیا لینی ہے, ایچ ڈیوائڈیڈ بائی, اوبویسلی پوائنٹ ٹو پوائنٹ تو نہیں کر سکتے, لائنز تھوڑی نہ, بٹ ہاں اگر آپ ان کے سینٹر میں ملا کے دیکھو گے تو ایک رائٹ اینگل ٹرائنگل بنے گا جس میں ورٹیکل ہائٹ ایچ تھی, پھر ہائٹ لیکوڈ کی کتنی ہو گئی ایل ہو گئی, اور بینڈ ہو گیا ٹیوب ایٹ این اینگل آف تھیٹا, تو آپ نے کوس تھیٹا ایچ بائی ایل, اگر ایچ نکالنا ہے یا ایل نکالنا ہے آپ کے پاس. مان لو کوشچن آ گیا کہ 30 ڈگری ٹیوب کو بینڈ کر دیا, تو بتاؤ ایل کی ویلیو کتنی ہے, جو منسکس ہے وہ کتنا ڈسٹینس آگے چلا. نیکسٹ ہے, سپوز ایک کیپلری ہے, اور ایک کیپلری میں پانی رائز ہو رہا تھا, واٹر لیکوڈ رائز ہو رہا ہے, اور کیپلری کی جو ٹیوب ہے وہ انسفیشینٹ انسفیشینٹ لینتھ کی ہے کیپلری کی ٹیوب, تو کیا ہوگا آپ کا جو لیکوڈ ہے وہ نیچے نہیں گرے گا, وہ ایک کیا کرے گا بہت بڑا ڈراپ بنا لے گا. آپ پریکٹیکلی جو نیچے گر بھی جائے ایکویلیبریم خراب ہو جاتا ہے, بٹ ہاں اگر ایکویلیبریم بالکل مینٹین کر کے رکھیں, کوئی ایکسٹرنل فورس نہ ہو, تو نیچے نہیں گرنا, آپ نے اپنے آبجیکٹو کے کنٹرول کرنا ہے کہ یہ اوپر ایک بڑا ڈراپ بنا لے گا, اور جو ڈراپ ہے اس کا ریڈیس ایز یوزول آپ نے کیا لینا ہے کیپٹل آر لینا ہے, کیپٹل ٹیوب آر لینی ہے, اور یہ اینگل تھیٹا جیسے بنایا تھا میں نے, تو اس کیس میں آپ جب سرفیس جو ہائٹ آف ایسینٹ فارمولا کیا تھا 2t cos theta by r rho into g, تو آپ یہاں سے cos theta کی ویلیو بھی پٹ کر سکتے ہو, cos theta کی ویلیو آئے گی small r divided by capital R, تو cos theta کی ویلیو جب میں پٹ کروں گا 2t small r by capital R into r into rho into g, r سے r کینسل ہو جائے گا, یا h into r is a constant آ جائے گا, کیونکہ جو بھی آپ ایکسپیریمنٹ کرو گے اس میں ڈینسٹی کانسٹینٹ ہوگی, جی کانسٹینٹ ہوگا, تو ان دی اینڈ ایچ انٹو آر کانسٹینٹ آئے گا, سچ دیٹ ایچ انٹو آر از اے کانسٹینٹ. کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے کیپلری ٹیوب کی ہائٹ کب رکھی تو اس کیس میں جو ڈراپ بنے گا اس کا ریڈیس اتنا ہی زیادہ بڑا بنے گا, اور اگر ہائٹ زیادہ ہے تو وہ ڈراپ کا ریڈیس کیا بنے گا کب بنے گا. ٹھیک, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. نیکسٹ ہے, سپوز کوشچن ہے ایک ایئر ببل ہے, ایئر کا ببل ہے لیکوڈ میں, سپوز یہاں پر آ گیا ایئر کا ببل ہے, آپ کو بتانا ہے کہ ایچ ہائٹ لے لو, چلو ایچ ہائٹ نیچے آ گیا, پریشر انسائڈ اے ببل کیا ہوگا, یہاں پریشر انسائڈ اے ببل, تو مجھے ایک چیز پتا ہے پریشر انسائڈ اے ببل کا فارمولا ویسے کیا ہوتا ہے 40 بائی آر, پر کیونکہ یہ ببل کس نے ہے واٹر میں ہے, تو 40 بائی آر تو یوز نہیں کر سکتا, میں کیا یوز کروں گا, ایک فری سرفیس ہے تو ایک ہی ٹو یوز کریں گے,
तो वैसे तो इनसाइड का जो प्रेशर आएगा पी नॉट प्लस टू टी बाई आर, और एक और चीज, ये पी नॉट कुछ नहीं है, दिस इज बेसिकली पी एटमोस्फेरिक ओनली, तो ये नॉट मत पुट करो, एटमोस्फेरिक पुट कर लो, कोई बात नहीं। इतना तो तब होता अगर ये सरफेस के ऊपर होता बबल, लेकिन ये तो काफी नीचे चला गया सरफेस के, तो इसी में बस एक और चीज ऐड कर देना एच रो, arrangement is kept in a lift accelerating with acceleration of a, आपको new height h dash बतानी है क्यों ऊपर upwards, फॉर्मूला इज 2t cos थीटा अपॉन r इनटू रो इनटू g। अब एक चीज देखो, कुछ भी चेंज होने वाला, g की जगह g प्लस a होने वाला है, जब लिफ्ट मूव करेगी तो g नहीं, g की जगह g प्लस a हो जाएगा, तो ऑब्वियसली आप इसमें क्या करोगे, तो h इनटू g इज अ कांस्टेंट आपके लिए, इस क्वेश्चन में h इनटू g इज अ कांस्टेंट ना, तो इट मींस कि अगर h पहले हाइट थी इनटू g एक्सेलरेशन थी, अब हाइट h डैश हो जाएगी क्योंकि एक्सेलेरेशन की वैल्यू g प्लस a हो जाएगी, h डैश जब दो लिक्विड के ड्रॉप्स कंबाइन होंगे, तो उस केस में 4 बाय 3 पाई आर 1 क्यूब प्लस 4 बाय 3 पाई आर 2 क्यूब इज इक्वल टू 4 बाय 3 पाई इनटू आर, वॉल्यूम इक्वेट किया जाता है। अगर दो लिक्विड्स की जगह दो
ببلز کمبائن ہو رہے ہیں تو کیا کرو گے, والیوم ایکویٹ کرو گے, سرفیس ایریا کرو گے, فارمولا بتاؤ کیا کرو گے. دیکھو اب کچھ نہیں کرنا, ایک اسٹینڈرڈ فارمولا جو آپ کو یاد رکھنا ہے, کبھی بھی ببل جب کمبائن ہوں گے تو یہ اسمپشن ہے کہ انڈر آئسو تھرمل کنڈیشن ہوں گے, اور اگر آئسو تھرمل کنڈیشن ہے تو آپ کو ہمیشہ ایک ہی فارمولا لگانا ہے, پی ون وی ون پلس پی ٹو وی ٹو از پی انٹو وی, اس کو یاد رکھنا, کیونکہ جب ببل کمبائن ہوں گے اندر کی ایئر بھی جو ہے وہ پریشر مینٹین ہوں گے, تو ببل کے کمبینیشن کا کوشچن کبھی والیوم سے سالو نہیں ہوگا, ببل کے کمبینیشن کا کوشچن ہمیشہ پی ون وی ون سے ہی سالو ہوگا, کوئی بھی کوشچن گھر جا کے سالو کرنا P into B کے کمبینیشن سے. ٹھیک, ایک کوشچن آتا ہوتا ہے کہ سپوز ایک ببل ہے جس کا ریڈیس آر ون ہے, ایک اور ببل ہے جس کا ریڈیس آر ٹو ہے, اور اگر یہ کمبائن ہوتے ہیں, کیونکہ یہ چھوٹا بڑا ہے, چھوٹا بڑا مینس کہ یہ کمبائن بھی نہیں ہو رہے, مطلب یہ نہیں ہو رہا ہے کہ تیسرا ببل بن رہا ہے, کچھ ایسا ہو رہا ہے کہ بس یہ ٹچ کر رہے ہیں, جب یہ ٹچ کر رہے ہیں تو اس کیس میں کیا ہوگا کہ ادھر کا پریشر اور ادھر کا پریشر سیم نہیں ہوگا, کوئی چھوٹا ہے کوئی بڑا ہے تو پریشر سیم کیسے ہو سکتا ہے سرفیس کے اوپر, تو کیا ہوگا اس کیس میں, اس کیس میں اس کا ایک نیا انٹرفیس بنے گا. نیا انٹرفیس کا مطلب امیجن کرو کہ دو ببلز ہیں اور سوچو نا اگر اس نے زیادہ پریشر لگا دیا تو یہ تھوڑی سی, صرف اتنا انٹرفیس دیکھنا ہے, اس انٹرفیس کا کرو تھوڑا ایسے بن جائے گا, اس طرف ہو جائے گا, اور اگر اس نے پریشر زیادہ لگا دیا تو یہ اندر کی طرف بینڈ ہو جائے گا, ہاں باہر ویسے ہی رہے گا کوئی بات نہیں, لیکن تھوڑی سی بینڈنگ چینج ہو جائے گی جب یہ ایک دوسرے کو ٹچ کریں گے, اس کا جو بینڈ کرنے کے بعد جو ریڈیس آئے گا وہ ریڈیس اس کے ایکول ہوگا, اس کا کانسیپٹ لکھو, جو نیا انٹرفیس بنے گا وہاں کا جو پریشر ہوگا وہ بڑا پریشر مائنس چھوٹا پریشر ہوگا, اوبیسلی کیا ہو رہا ہے اس میں, صرف پریشر ایڈجسٹ ہو رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہو رہا, اور جو پریشر ہے جو نیا ببل بنے گا وہ پریشر لگا رہا ہے 40/R, جو پہلا ببل ہے 40/R1 اور جو دوسرا ببل ہے 40/R, تو آپ نے یہ فارمولا یاد رکھنا ہے, 1/R از 1/R1 مائنس 1/R2, یا پھر R is equal to R1 R2 divided by R2 minus R1. So, جو, اگر radius دونوں کا برابر ہے تو R1 is equal to R2, تو R کی value کیا گئی, infinite. Infinite کا مطلب ہے کہ جو plane نہ ادھر بینٹ ہوگا نہ ادھر بینٹ ہوگا, ایک دم پلین, تو اپنے یہ فارمولا آبجیکٹو میں یوز کرتے ہیں. ٹھیک, نیکسٹ دیکھتے ہیں, question hai, suppose two soap bubbles hain of different radii, are in contact, ایئر جو ہے یہ بتانا ہے کہ اگر یہ کانٹیکٹ میں آ جائیں تو ایئر اسمالر سے بگر جو بھی ہے بگر ببل کی طرف موو کرے گی, یا پھر بگر سے اسمالر. کانٹیکٹ مینس مان لو ایک پائپ ہے, بیچ میں ایک پائپ لگا دیتا ہوں, ایک ہول کر دیتا ہوں اندر ہی, تو ایئر کہیں سے کہیں تو جائے گی, بیکاز کس کا پریشر زیادہ ہوگا اس کے لوور پریشر کی طرف جائے گی, اسمالر ٹو بگر. دیکھو جو پریشر ہے اندر وہ فالو کر رہا ہے فارمولا 40/R, جس کا ریڈیس چھوٹا ہوگا اس کا پریشر اتنا ہی زیادہ ہوگا. اب ریڈیس چھوٹا کس کا ہے, اسمالر کا ہے, اسمالر کا ہے تو پریشر زیادہ کس کا ہے, اسمالر کا, بگر کا کم ہے تو ایئر ول موو فرام اسمالر ٹو بگر, پریشر ڈفرینس.
ब्लॉक्स कंबाइन करेंगे तो क्या होगा? देखो क्वेश्चन आएगा ऐसा, कुछ इस टाइप का क्वेश्चन आएगा कि सपोज एन छोटे छोटे ड्रॉप्स हैं और कंबाइन होके एक बड़ा ड्रॉप बन गया, तो छोटे ड्रॉप का रेडियस आर गिवन है और एन भी गिवन है, कितने ड्रॉप्स हैं, बड़े का कुछ नहीं गिवन। हम निकाल सकते हैं इसका रेडियस कैसे, वॉल्यूम कंबाइन, ड्रॉप है ना, तो ड्रॉप पे तो वॉल्यूम कंबाइन हो सकते हैं, तो एन मान लो जो गिवन है रेडियस कैपिटल आर है, तो यहां से कम से कम कैपिटल आर तो निकाल ही सकते हैं, निकला है ठीक। तो एक चीज याद रखना कि जब छोटे ड्रॉप्स बड़े ड्रॉप में बनते हैं ठीक, या फिर एक बड़ा ड्रॉप है, उल्टा क्वेश्चन भी आता है, एक बड़ा ड्रॉप है, बड़े ड्रॉप को ब्रेक करके हमने छोटे छोटे ड्रॉप्स बना दिए, बड़ा ड्रॉप अपने आप कभी नहीं टूटता, छोटे ड्रॉप्स अपने आप मिल जरूर जाते हैं, अगर पास पास रख दोगे तो मिल जाएंगे, बड़ा ड्रॉप के छोटे ड्रॉप कभी नहीं बनेंगे। तो अगर आप बड़ा ड्रॉप है उसको छोटा बनाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, अमाउंट ऑफ वर्क डन करना पड़ेगा। पॉइंट नंबर वन इज क्लियर, इसमें वर्क डन करना नहीं पड़ेगा, इसमें क्वेश्चन आएगा एनर्जी विल बी रिलीज्ड, ड्रॉप मिलेंगे तो एनर्जी रिलीज होगी, ड्रॉप को तोड़ने तो एनर्जी देनी पड़ेगी। पहला पॉइंट क्लियर है, डिफरेंस क्लियर है। दूसरा डिफरेंस, जो बड़े ड्रॉप्स का टोटल एरिया होता है, एरिया सरफेस एरिया, वो ज्यादा होता है, ज्यादा होता है एज कंपेयर टू सिंगल ड्रॉप। तो अगर मान लो बड़े ड्रॉप्स का, बड़े ड्रॉप्स मिलके एक छोटा, एक सॉरी छोटे ड्रॉप मिलके बड़ा ड्रॉप बना रहे हैं, तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि सरफेस एरिया डिक्रीज हो रहा है, मैं ऐसे ऐसे बोल सकता हूं, इस केस में देयर इज डिक्रीज इन सरफेस एरिया, लेकिन इसमें उल्टा है, इसमें बड़ा ड्रॉप छोटे ड्रॉप में कन्वर्ट हो रहा है, तो सरफेस एरिया की वैल्यू क्या हो रही है इसमें, इंक्रीज। ठीक यहां तक, क्वेश्चन आता है कि अगर फर्स्ट केस पे क्वेश्चन ऐसे आता है कि अगर सपोज करो ड्रॉप्स को मिला दिया, एक बड़ा ड्रॉप बना दिया, तो एनर्जी रिलीज होगी, दो टाइप के क्वेश्चन आएंगे, इस एनर्जी रिलीज से या तो बड़ा ड्रॉप ने मूव करना शुरू कर दिया विद हाफ एमवी स्क्वायर, या फिर उसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा बाय डेल्टा टी, अगर मूव करेगा तो वेलोसिटी निकालो, और अगर जो इंक्रीज इन टेम्परेचर है तो इंक्रीज इन टेम्परेचर निकालो, वो क्यों हो रहा है, बिकॉज एनर्जी क्या हो रही है, रिलीज हो रही है ठीक। और इस केस में तो सिंपल क्वेश्चन आता है, व्हाट इज अमाउंट ऑफ वर्क डन इन कन्वर्टिंग अ बिगर ड्रॉप इनटू स्मॉलर ड्रॉप्स। तो ऐसे पहले वाला केस सबसे ज्यादा फेमस है, कोई भी क्वेश्चन इस टाइप का आएगा तो वो सॉल्व होगा सरफेस एनर्जी से, और सरफेस एनर्जी इज इक्वल टू सरफेस टेंशन। तो अगर छोटे छोटे ड्रॉप मिलकर एक बड़ा ड्रॉप बना रहे हैं तो उस केस में मैं क्या कहूंगा, एनर्जी रिलीज्ड, एनर्जी रिलीज हो रही है या वर्क डन एनर्जी, इतनी बात है, डिवाइडेड बाय देयर इज डिग्रीज इन सरफेस एरिया, ठीक है ना। तो कितनी एनर्जी रिलीज हुई, देखो सरफेस एनर्जी और एनर्जी में फर्क है, सरफेस एनर्जी तो एनर्जी अपॉन एरिया है, लेकिन एनर्जी तो जूल्स में ही है, तो एनर्जी रिलीज्ड इज इक्वल टू सरफेस एनर्जी, जिसकी वैल्यू किसके इक्वल है, टी के इक्वल है, इनटू डिक्रीज इन सरफेस एरिया, इसको मैंने डेल्टा ए से रिप्रेजेंट किया, ठीक है यहां तक, या फिर टी इनटू डिक्रीज इन सरफेस एरिया। देखें पहले सरफेस एरिया कितना था, एन इनटू फोर पाई इनटू स्मॉल आर स्क्वायर, अब कितने, फोर पाई कैपिटल आर स्क्वायर करेंगे ना, कैपिटल आर की वैल्यू तो हम वो वॉल्यूम से निकाल ही लेंगे, इसमें तो निकालनी है। अब दो टाइप के क्वेश्चन मैंने बताया ना, पहले टाइप का क्वेश्चन, या तो ये जो एनर्जी है वो क्या करेगी, वो टेम्परेचर बढ़ाएगी, तो अगर टेम्परेचर बढ़ाएगी तो मैं क्या करूंगा, एम सी डेल्टा टी, और मास किसका, बिग ड्रॉप का, ड्रॉप है इसमें बिग ड्रॉप का, सी फॉर स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर, स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर 1 होती है इसमें, 1 कैलोरीज पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस, पर याद रहे अगर आप 1 कैलोरीज यूज कर रहे हो, राइट साइड के जो यूनिट चल रहे हैं ना वो किसमें चलते हैं, जूल्स में, और ये किसमें चल रहा है, तो आपको जे फैक्टर लगाना पड़ेगा, या तो 4.2 से मल्टीप्लाई या
پوائنٹس پہ دھیان رکھنا. دوسرا کوشچن میں نے بتا رہا ہوں کہ اگر ایسا نہیں آئے گا تو یہ تو ایگزیکٹلی سیم ہے, دس از سیم, یہاں تک تو کوشچن سیم چلے گا. از اکول ٹو ہاف انٹو بڑے ڈراپ کا ماس انٹو ویلوسٹی. یہاں سے کیا نکالنا پڑے گا آپ کو, ویلوسٹی, ٹھیک ہے یہاں تک. اور بڑے ڈراپ کا ماس نہیں گیون ہوگا, کیا کریں, ولیوم انٹو ڈینسٹی. ولیوم تو نکال لو گے, بڑے ڈراپ کا ولیوم از اکول ٹو واٹ, 4/3 بائی کیپٹل آر کیوب, کیپٹل آر تم نکال چکے ہیں, انٹو ڈینسٹی آف واٹر کیا ہوگی, 1 گرام پر سینٹی میٹر کیوب, سی جی ایس. اور رائٹ سائڈ کس میں چل رہا ہے, سمجھ آ رہا ہے یہاں تک میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میرے آبجیکٹو بکلیٹ کے اندر کوشچن ہے, میں آپ کو دوں گا یہ کوشچن سالو کرنے کے لیے. آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس طریقے سے دو کوشچن ہیں. ہاں بڑا ہی بھاگے گا نا انرجی لے کے, چھوٹے تو ختم ہو گئے, بڑا بن گیا, اب کون موو کرے گا, بڑا, ٹھیک ہے نا. تیسرے ٹائپ کا کوشچن ہے اس میں, سپوز کوئی ایئر کا جو یا ایئر کا یا کسی لیکوڈ کا ببل بلو کر رہا ہے, ببل پھلا رہا ہے, تو کتنا اس کو ورک ڈن کرنا پڑے گا ایسا کرنے کے لیے وہ آپ کو نکالنا ہے. تو پہلے ایسے کیس میں ریڈیس کیا لینا پڑے گا آپ کو, ریڈیس تو ہے ہی نہیں, ایریا تو ہے ہی نہیں رادر, مطلب پہلے ببل ہے ہی نہیں تو زیرو. پھر مان لو آپ نے ایک ببل کو پھلا دیا آف ریڈیس آر, وہ کہے گا کہ آر ریڈیس کا ببل آپ کو پھلانا ہے. تو اس کے لیے آپ کو ورک ڈن کرنا پڑے گا, ورک ڈن ڈیوائڈیڈ بائی انکریز ان سرفیس ایریا. آپ سرفیس اور سرفیس ٹینشن آپ کو ببل کی گیون ہوگی, تو یہاں سے کس کی ویلیو آ جائے گی, ورک ڈن ٹی انٹو انکریز ان سرفیس ایریا, جو کہ صاف صاف کس کے ایکول ہے, 4 پائی